دریائے چناب میں ہیڈ محمد والا کے مقام پر پانی کناروں سے باہر آ گیا. سیلابی صورتحال کے باعث بیٹ کے علاقوں سے آبادی کے انخلا کا سلسلہ بھی جاری ہے. بس جو ہوں پانی سے مجھے سے کوئی چیزیں آ گئے ہیں ہوں آرام نہ بس ہوں جے تک سیلاب ختم نہیں ہوتا واپس گھر نکلیں گے. سفر بند کی دیکھ بھال کا سلسلہ بھی جاری ہے. ہیڈ محمد والا بریچنگ پوائنٹ پر 8,000 سینڈ بیگز اور 10 ٹرک پتھر سڑک کے ساتھ لگا دیے گئے ہیں. سیلابی ریلے سے کل تک ملتان کو خطرہ ہے. اس وقت جو پرائیویٹ کشتیاں ہیں وہ بھی لگی ہوئی ہیں, لوگوں کو نکال رہی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ریسکیو 1122 والے بھی لگے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ ایف آئی ایف وہ بھی اپنے طور پہ کام کر رہی ہے, جہاں تک ہو سکا ہے لوگوں کو نکال رہے ہیں. محکمہ آبپاشی کے مطابق ہر تریمو پر پانی کی سطح کم ہونا شروع ہو گئی ہے. آئندہ چند روز میں دریا معمول پر آ جائیں گے. دریا میں پانی کی سطح بلند ہونے کے ساتھ ہی کچے کے علاقے اور بیٹ کے علاقوں میں رہنے والی آبادی کو محفوظ مقامات پر منتقل کرنے کے لیے ضلع انتظامیہ اور ریسکیو اداروں کے ساتھ ساتھ پرائیویٹ بوٹس بھی متحرک ہیں. کیمرہ مین تنویر گلانی کے ساتھ رضا ملک, 24 نیوز ملتان.